السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم حضرات، میں نادی پاک شروع کرنے سے پہلے اپنے جذبات کو سامنے رکھتے ہوئے چار مصرے آپ کے حوالے کرتا ہوں، بطور خاص سماعت فرمائیے. میں عاشق ہوں شہدی کا یہ مت دیکھو کہ میں بچہ ہوں. میں عاشق ہوں شہدی کا یہ مت دیکھو کہ میں بچہ ہوں. نبی پہ جان دے دوں گا یہ مت دیکھو کہ میں بچہ ہوں. ضرورت پڑ گئی آخر نبی کے دین کے خاطر میں اپنا سر کٹا دوں گا یہ مت دیکھو میں بچہ ہوں. اب مکمل نہ سماعت فرمائیے. در نبی پر یہ عمر بیتے ہو ہم پہ لطف دوام ایسا. میری جان مدینہ، دل کا چین مدینہ. میری جان مدینہ، دل کا چین مدینہ. آنکھوں کا تارا مدینہ، سب کا سارا مدینہ. سرکار کا مدینہ، سرکار کا مدینہ. در نبی پر یہ عمر بیتے ہو ہم پہ لطف دوام ایسا. کہ مدینے والے کہے مقامی ہو ان کے در پر قیام ایسا. مدینے والے کہے مقامی ہو ان کے در پر قیام ایسا. در نبی پر یہ عمر بیتے ہو ہم پہ لطف دوام ایسا. نماز اکثر میں جب پڑھائی تو انبیاء اور رسول یہ بولے. نماز اکثر نماز ایسی، امام ہو تو امام ایسا. نماز ہو تو نماز ایسی، امام ہو تو امام ایسا. در نبی پر یہ عمر بیتے ہو ہم پہ لطف دوام ایسا. بلال تجھ پر نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے بلایا. بلال تجھ پر نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے بلایا. نصیب ایسا غلام ہو تو غلام ایسا. نصیب ایسا غلام ہو تو
دے نبی پر یہ امید ابھی تے ہو ہم پہ لطف دوام ایسا لبوں پہ نام نبی جب آیا گل سپاہا سو کو پایا لبوں پہ نام نبی جب آیا گریز پہ سو کو پایا کوئی بھی اب تک کوئی بھی اب تک سمجھ نہ پایا ہے مصطفیٰ کا مقام ایسا کوئی بھی اب تک سمجھ نہ پایا ہے مصطفیٰ کا مقام ایسا درِ نبی پر یہ عمر بیتے ہو ہم پہ لطف دوام ایسا مجھے کو دیکھو وہ بے طلب ہی نوازتے جا رہے پہ ہم مجھے کو دیکھو وہ بے طلب ہی نوازتے جا رہے پہ ہم نہ میرا کوئی نہ میرا کوئی عمل ہے ایسا نہ میرا کوئی کام ایسا نہ میرا کوئی عمل ایسا نہ میرا کوئی کام ایسا در نبی پر یہ عمر بیتے ہو ہم پہ لطف دوام ایسا میں خالد اپنے نبی پہ قربان ہے جن کا خلق عظیم قرآن میں خالد اپنے نبی پہ قربان ہے جن کا خلق عظیم قرآن ہے روشنی جس ہے روشنی جس کی دو جہاں میں کوئی ہم ہے تمام ایسا ہے روشنی جس کی دو جہاں میں کئی ہم ہے تمام ایسا در نبی پر یہ عمر بیتے ہو ہم پہ لطف دوام ایسا السلام علیکم ورحمۃ اللہ